बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारे चैनल के कंटेंट को भी खूब पसंद कर रहे होंगे। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा ये चैनल और उसका कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाजमी हमारे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दिया करें और हमारे ये नावल की स्टोरी को भी पूरा सुन लिया करें ताकि हमारी भी मेहनत वसूल हो जाए। इसके अलावा अगर आपके फ्रेंड या फैमिली में कोई भी नावल सुनने में इंटरेस्टेड है तो प्लीज़ उस तक भी हमारे चैनल का लिंक सेंड कर दिया करें। और अगर आप अपनी मर्ज़ी का कोई भी नावल सुनना चाहते हैं तो प्लीज़ आप अपनी राय का इज़हार हमें कमेंट के ज़रिए कर सकते हैं। इंशाल्लाह हम आपके लिए भी वो नावल ज़रूर पढ़ेंगे। चलिए जी, आज का हमारा नावल शुरू करते हैं। हमारे इस नावल का नाम है उसरे युसरा और ये तहरीर है हसन हुसैन की। बहुत ही दिलचस्प नावल है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये स्टोरी अच्छी लगेगी। आज की एपिसोड शुरू करते हैं। लाहौर की सुबह बारिश का लिबादा ओढ़ कर उतरी थी। आसमान की उजली नीली रंगत पर कुछ देर पहले तक सिमट जाने वाले बादल एक बार फिर फैल रहे थे। कुछ ऐसे ही गुमगु सी कैफियत इसकी भी थी जब सायरा खाला ने इसे जन्नत की गैर मौजूदगी के बारे में आगाह किया था। यहाँ नहीं है। ना लहजे में फ़िक्र थी, ना घबराहट, बस एक उलझन कि अब इसे इंतज़ार में रुकना पड़ेगा, जबकि वो जल्द अज जल्द इस्लामाबाद जाना चाहता था। कब तक आएगी जन्नत ने तुम्हें नहीं बताया? खाला कुछ मुतफ़िक्र नज़र आई थी। इसने नफ़ी में सर हिलाया था। वो अपनी आया के घर है। आप मुझे एड्रेस बता दें, मैं इसे वहाँ से पिक कर लेता हूँ। मोबाइल निकालते हुए इसने बेहद फॉर्मल लहजे में कहा था। सायरा खाला ने कुछ हैरत और उलझन से इसे देखा था। और क्या इन 15 दिनों में इसकी एक बार भी जन्नत से बात नहीं हुई थी, या फिर जन्नत ने ही इसे लाइल्म रखा था? कुछ ही देर में वो आया का एड्रेस भी लेकर घर से निकल गया था। लाहौर की सड़कों पर गाड़ी दौड़ाते हुए इसने एक बार फिर जन्नत का नंबर ट्राई किया था। इसका मोबाइल ऑफ जा रहा था। आसमान पर रिमझिम बरसती बारिश ने एकदम ही शिद्दत इख्तियार कर ली थी। इसने वाइपर मुतहरिक कर दिए थे। 15-20 मिनट की ड्राइव के बाद वो मतलूबा एड्रेस पर पहुंच चुका था। ज़िली सड़क से गाड़ी अंदर वो ले तो गया था, मगर तंग गलियों की बिना पर अब मज़ीद जाना मुमकिन ना था। चिन्नार के दरख्त के नीचे गाड़ी रोक कर इसने सामने देखा। सायरा खाला ने तीसरी गली में स्याह गेट की निशानदेही की थी। दरवाज़ा खोलकर बाहर निकलते हुए इसने रेन कोट का हेड अपने सर पर चढ़ा लिया था। बादल एकदम शिद्दत से गरज रहे थे। आवाज़ ऐसी थी कि जैसे आसमान टूट पड़ा हो। मूसलाधार बारिश में दाएं मुड़ते ही वो गली में स्याह रंग के तीसरे गेट के सामने रुक गया था। आम के घने दरख्त की शाखें सहन से बाहर गेट के ऊपर बाहर फैली हुई थी। बारिश का पानी पत्तों से रिस रिस कर नीचे गिर रहा था। इसने दरवाज़ा बजाते हुए अपने स्याह जूतों को देखा जो कीचड़ से लथपथ हो चुके थे। तकरीबन 5 मिनट तक तो वो गेट ही धड़ धड़ बजाता रहा। तब कहीं जाकर गेट खुला था। सादा सी शलवार कमीज में मलबूस स्याह शॉल अपने इर्द गिर्द अच्छे तरीके से लपेटे हुए, सर पर छाता ताने हुए जन्नत कमाल इसके सामने खड़ी थी। कुछ साकित और मुतहरिक सी, रंगत जर्द, होंठ पे रंग और खुश्क, आंखें सुर्ख और मुतवरम थी। दाहिने गाल के ऊपर आंख के बाएं तरफ नील का गहरा निशान, कुछ सूजन भी थी। शायद फारस की आंखों की सर्द महरी यकदम बढ़ी। चेहरे के तासुरात सर्द हुए थे। अपनी ये हालत बनाकर वो दुनिया के सामने क्या साबित करना चाहती है? यही कि इस पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। ये ड्रामा बाज लड़की इसे जहर लगी थी। इस लम्हे जन्नत कमाल कुछ हैरत से इसे देखते की थी। पेशानी पर बिखर कर गाल पर फिसलती लटों को आज वो समेट कर पीछे नहीं हटा रही थी। रात जगह की गवाही देती आंखें बेतरफ से सुर्ख सुरूर थी, मगर नम नहीं थी। चेहरे पर किसी किस्म का तासुर नहीं था, मगर आंखों में यकदम बेनाम सी खफ की लहर आई थी। गुस्सा भी था। शायद लेने आए हो? इसने यूँ पूछा जैसे वो किसी और वजह से भी आ सकता है। लहजा बेतासुर, मगर आवाज़ कुछ बोझल सी थी। मजबूरी है। दांत पीसकर इंतहाई रूड अंदाज में इसने जवाब देते हुए फारिस ने गुस्सीली निगाह से इसे देखा था और इसे लग रहा था शायद मजबूरी ख़त्म हो चुकी है और अब वो इसे हमेशा के लिए खैराबाद कहने आया है। वक्त नहीं है मेरे पास, 2 मिनट में पहुँचो। अक्खड़ लहजे में हुक्म देकर वो जाने के लिए मुड़ गया था। बुड़बुड़ाहट जारी थी। झुंझुलाहट में कदम उठाते वो शदीद गुस्से में लग रहा था। गाड़ी के करीब पहुंचकर इसने मुड़कर पीछे देखा तो जन्नत छतरी के साए में एहतियात से कदम उठाती नजर आई थी। बैग कंधे से लटका रखा था, सर झुका हुआ था, शानों पर बिखरे सीधे लंबे गिरते बाल चेहरे के दोनों तरफ में गिरे हुए थे। कैचर अब भी हाथ में पकड़ा हुआ था, जैसे वो उजरत में अपना सब कुछ समेट कर फ़ौरन ही बाहर आ गई हो। वो करीब पहुंची तो फारिश ने दरश्तगी से जन्नत का बाजू पकड़कर इसका रुख अपनी तरफ मोड़ा। तकलीफ के तासुर छुपाते हुए जन्नत ने बाजू छुड़वाने की कोशिश की थी, मगर इससे तकलीफ में और ही इजाफा हुआ था। अपनी ये हालत बनाकर आखिर क्या साबित करना चाहती हो तुम? तुम पर जुल्मों से दम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं।
जी जान लगा कर इन 15 दिनों में अपनी ये हालत बनाई है ताकि मम्मी के सामने मेरा तमाशा बना सको। अब इस हालत में तुम्हें लेकर जाऊँ? हाँ, इस हालत में वो दबी आवाज़ में दहाड़ा था। वो तमसादे कुछ सदमे से कि इसकी आँखों में देख कर रह गई थी। बाजू की तकलीफ़ जैसे एक लम्हे में गायब हुई थी। चाहती क्या हो तुम? वो दबी आवाज़ में गुर्राया, कहर बरसाती आँखों में जैसे ऊन उतरा हुआ था। जन्नत के लब भींच गए थे, आँखों में सुर्खी फैल गई थी, मगर इसने जवाबन कुछ न कहा था। पता नहीं किस गुनाह की पादाश में तुम मेरे गले पड़ गई हो। झटके से इसका बाजू छोड़ते हुए इसने अपनी साइड का दरवाज़ा खोला था। बड़बड़ाते हुए कुछ झुंझलाहट के आलम में इसने गाड़ी स्टार्ट की थी। यकायक इसे अपनी उंगलियों पर कुछ चिपचिपाहट का एहसास हुआ था। यूं ही दाहिना हाथ सामने किया तो खून से सुर्ख था। वो अपनी जगह ठटक कर रह गया। दरवाज़ा खोलकर जन्नत बराबर में बैठी तो इसने बेसाख्ता गर्दन मोड़ कर इसे देखा था। छतरी टांगों में रखने के बाद अब वो अपने बाल को समेट कर कैचर में जकड़ रही थी, बहुत एहतियात और आहिस्तगी से। एक लम्हे के लिए फारिस की सोच और ख्याल मुंतशिर हुए थे। एक लम्हे के लिए किसी बेईमानी से अंदेशे ने सर उठाया था। जब वो अपने बालों को समेट चुकी थी तो इसे लगा शायद वो अब फुर्सत से हमेशा की तरह कोई वजाहती जवाब देगी, कोई अनोखा अनोखा बयान देगी, मगर वो चुप थी। गोया मुंह में ज़ुबान ही ना हो। खिड़की की तरफ मुंह मोड़े इसने अपनी सूरत भी गुम कर ली थी। फारिस की निगाह में एक लम्हे के लिए इसके दाहिने बाजू के इस मुकाम पर रुकी थी जिससे इसने इंतहाई सख्ती से पकड़ा था। फिर इसने गाड़ी स्टार्ट कर दी थी। सफ़र खामोशी से कटने लगा था। विंडो स्क्रीन पर मुतहरिक वाइपर्स, कहर में लिपटा हुआ रोड, बारिश की आवाज़, शदीद सर्दी और शॉल में अपना आप छुपाए खिड़की की तरफ रुख किए आंखें मूंदे वो बैठी थी। ज़रा ऊपर के ज़रा ज़रा देर के लिए ही इस पर गनूदगी छाई थी। फिर इसकी आंख खुल गई थी। बुखार की हिद्दत से तपता वजूद सर्दी की शिद्दत से कँपा रहा था। चेहरे का रुख अब भी खिड़की की ही तरफ था। भूले से भी वो रुख ना मोड़ रही थी और ना ही इसे देखने की गलती कर रही थी। वो भी खामोशी से गाड़ी ड्राइव कर रहा था। हैरत अंगेज़ तौर पर इसने दोबारा कोई बात भी ना की थी, ना गुस्सा दिखाया था, ना झिड़कियाँ पिलाई थी, ना ही इन गुनाहों का हवाला दिया था जिनकी पादाश में वो इसके गले पड़ गई थी। कुछ लबों को तर्क करते हुए इसने गहरा सांस लिया था। फारिस ने गाड़ी पेट्रोल पंप के सामने सड़क के ऐन किनारे पर रोक दी थी। आगे पेट्रोल डलवाती गाड़ियों का रश था। वो रेन कोट का हदफ सर पर चढ़ाए गाड़ी से निकल गया। जन्नत सामने देखने लगी। धुंध में मफलूत दरख्त बस चंद कदम के फासले तक ही वाज़िह थे और इसने पानी के चंद मज़ीद घूंट भरे। फिर दाहिने हाथ की उंगली से कनपट्टी दबाने लगी। वो खाना ऑर्डर पर पैक करवा कर पलट ही रहा था जब इसने आवाज़ सुनी थी, मुसलसल बजता हॉर्न, टायर की चिरचिराहट और फिर से तसादुम। इसने पेट्रोल पंप पर मौजूद लोगों को दाएं सिमत भागते देखा था। बारिश कुछ ज़्यादा ही तेज़ हो गई थी। हर मंजर धुंधला सा गया था, मुबहिम था, गैर वाज़िह। एक्सीडेंट हो गया, कोई कह रहा था। बारिश के शोर में अब लोगों की तेज़ आवाज़ें भी शामिल हो गई थी। किसी एहसास, किसी अंदेशे, किसी ख्याल के तहत इसने उजलत में कदम उठाते हुए वहाँ देखा जहाँ इसकी गाड़ी खड़ी थी। अगले ही लम्हे इसका दिल रुका, सांस थम गई, पार्सल हाथों से छूट गया। शायद ज़मीन चकराई थी या फिर आसमान सर पर गिरा था। वो कोई आम तसादुम तो ना था। वो बेकाबू होती गाड़ी इसकी गाड़ी से ही आकर टकराई थी, जिसकी वजह से इसकी गाड़ी घूमती हुई बुलंदी से नीचे जा गिरी थी। जन्नत इसका सांस रुका। बेइख्तियार होकर वो इसी तरफ बढ़ा जिस तरफ लोगों का हजूम था। किनारे पर इसके पहुंचने से भी पहले गाड़ी एक ज़ोरदार धमाके से आग की लिपट में आई थी। वो पत्थर हुआ तो चंद लम्हों तक पत्थर ही रहा, साकित, सामित, जामिद। सदमे से कुव्वत मिली। कदम बेसाख्ता ही इस तरफ उठे। बीच रास्ते में ही कुछ लोगों ने आगे बढ़ने से रोक लिया। हवास शल हो रहे थे। वो गहरे सदमे में था। अपना आप छुड़ाते हुए आगे बढ़ना चाह रहा था, मगर लोगों ने इसे आगे बढ़ने नहीं दे रहे थे। फारिस आन की आन में ये क्या हुआ था, क्यों हुआ था? इसने ये तो नहीं सोचा था, इसने ये तो नहीं चाहा था। फारिस अब के आवाज़ बुलंद थी, कपकपाती हुई और दरश्त थी, जैसे किसी ने पूरी जान लगाकर इसे पुकारा हो। बेजान होती टांगों के साथ इसने एक झटके से मुड़कर पीछे देखा। सर पर छाता ताने सर्दी की शिद्दत से कपकपाती, कुछ कमज़ोर और निढाल सी जन्नत आंखों में उलझन लिए इसके सामने ही खड़ी थी, कुछ ही फासले पर।
صدمے سے فارس کی نگاہیں ڈگمگائیں۔ وہ تھم گیا، رک گیا، ٹھہر گیا۔ لمحے بھر کے لیے اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا تھا۔ آ بھی کیسے سکتا تھا؟ وہ مجسمہ حقیقت بنی اس کے سامنے کیسے کھڑی تھی؟ وہ تو گاڑی میں آنکھوں میں بے یقینی اور الجھن لیے اپنے آپ کو لوگوں کی گرفت سے آزاد کرتے ہوئے وہ اس کی جانب بڑھا تھا۔ جنت ناسمجھی کے عالم میں اسے دیکھنے لگی تھی۔ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، سر درد سے پھٹا جا رہا تھا، سردی اذیت بڑھا رہی تھی، مگر فارس کی آنکھیں، اس کے تاثرات، اس کا خوف اور گھبراہٹ اس پر روشن دن کی طرح عیاں تھی۔ میرے سر میں درد ہو رہا تھا تو میں ٹیبلٹ لینے کے لیے، اس نے خواہ وضاحت دی تھی۔ آسمان پر بجلی چمکی، پھر گھن گرج کی آواز ہر سمت گونجی۔ وہ اس پر نگاہ جمائے اپنی جگہ کھڑا رہا۔ اب کہ جنت نے اس کے عقب میں دیکھا، شاید وہ ایکسیڈنٹ کی نوعیت اور نقصان کے بارے میں جاننا چاہ رہی تھی۔ اگلے ہی پل اس کا حلق خشک ہوا تھا، زمین نے قدم جکڑ لیے تھے، نگاہیں شعلوں پر جم کر رہ گئی تھی۔ سیاہ پراڈو جو ان کی گاڑی سے ٹکرائی تھی، اس گاڑی میں ایک ہی نوجوان تھا، زخمی تھا، اور اسے گاڑی میں ڈالے چند مقامی لوگ اسی وقت ہسپتال کے لیے روانہ ہو گئے تھے۔ لیکن ان کی گاڑی جو بلندی سے گری تھی، اس میں تو کوئی بھی نہیں تھا، مگر پھر بھی دونوں کی حالت ایسی تھی جیسے ان کا نقصان ہو گیا ہو، جیسے وہ شعلوں کی لپٹ میں گاڑی کے اندر ہی رہ گئے ہوں۔ اور اس نے پھر فارس کو دیکھا۔ وہ کمزور اعصاب کا شخص نہیں تھا، اور ایسا بھی نہیں تھا کہ گاڑی کا نقصان اسے پریشانی میں مبتلا کر دے۔ تو پھر وہ اتنا متفکر کیوں لگ رہا تھا؟ اتنا بے چین اور بے قرار کیوں دکھ رہا تھا؟ اس کی آنکھوں کی سرخی درد کی عکاسی کیوں کر رہی تھی؟ چہرے کے تاثرات کیوں بدلے ہوئے تھے؟ کیا اس کے لیے کہ وہ بچ گئی ہے؟ کیا اس لیے کہ اس کی غیر ضروری وجود سے جان چھڑانے کا ایک اور موقع ہاتھ سے نکل گیا ہے؟ اسے صدمہ ہوا تھا، بے حد صدمہ ہوا تھا۔ ہاں، شاید وہ یہی وجہ تھی، یقیناً یہی وجہ تھی۔ لب بھینچ کر وہ سخت تاثرات کے ساتھ اسی وقت جانے کے لیے مڑ گئی تھی۔ سامنے ہی اسٹور کے شیڈ تلے رکتے ہوئے اس نے غصے سے سرخ پڑتے چہرے کے ساتھ فارس وجدان کو دیکھا تھا۔ وہ بھی اس کے برابر میں ہی آن کھڑا ہوا تھا۔ اس کے تاثرات اب بھی نارمل نہیں تھے۔ اندر آ جاؤ صاحب، 13-14 برس کا لڑکا اسٹور کے کاؤنٹر سے چلایا تھا۔ ایک لمحے کا توقف کیے بغیر جنت فوراً ہی اسٹیئر چڑھ کر اندر داخل ہو گئی تھی۔ کرسی کھینچ کر بیٹھتے ہوئے اس نے سرد نظروں سے فارس کو دیکھا تھا۔ برساتی کا ہیڈ اتارتے ہوئے اس نے گردن تک چڑھی ہوئی زپ اب سینے پر ٹھہرا لی تھی۔ ایک ہاتھ مسلسل حرکت کر رہا تھا جیسے اسے گھٹن ہو رہی ہو اور وہ شرٹ کے اوپری بٹن کھول لینا چاہتا ہو۔ سختی سے دانت پر دانت جمائے جنت نے چہرے کا رخ پھیر لیا۔ موت، بددعا، بدنصیبی، سزا، تنبیہ، یا اس نے آنکھیں موند لیں۔ وہ اپنی کیفیت پر قابو پانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر یہ آسان نہیں تھا، ہرگز آسان نہیں تھا۔ اگر وہ گاڑی میں ہوتی تو اس وقت اس کا دم گھٹا۔ اسے لگا کہ اس نے فی الوقت خود کو نہ سنبھالا تو اسے کچھ ہو جائے گا۔ 15 دن پہلے بھی اس پر اسی طرح کی کیفیت طاری ہوئی تھی، لیکن تب اس نے خود کو سنبھال لیا تھا۔ اب سنبھالنا کچھ مشکل لگ رہا تھا۔ پانی دینا؟ لڑکا بھاگ کر منرل واٹر کی بوتل نکال لایا تھا۔ چند گھونٹ بھر کر اس نے بسکٹ بھی اٹھا لیے تھے، جوس بھی لے لیا تھا۔ اپنے ایسوسی ایٹ عدیل احمد سے فون پر بات کرتے فارس کی نگاہ یکایک اس پر پڑی اور وہ رک گیا۔ کیا کہہ رہا تھا یہ بھی بھول گیا۔ جوس کے ساتھ بسکٹ کھاتے ہوئے وہ چیزیں اٹھا کر ان کی قیمتیں پوچھ رہی تھی، اور وہ پٹھان بچہ اس کی خدمت داریوں میں لگا ہوا تھا۔ فارس کی رگیں تن گئیں، جبڑے بھینچ گئے۔ کیا اس بے حس لڑکی کو ذرا سا بھی احساس ہے کہ موت اسے قریب سے سلام دے کر گئی ہے؟ باجی، اور کچھ چاہیے آپ کو؟ پٹھان لڑکا بہت خوش تھا، مستعدی سے اپنا ہر کام انجام دے رہا تھا۔ ہاں، ذرا وہ لیس چپس بھی لے آؤ، اور یہ چلی ملی، یہ نئی آئی ہے کیا؟ پہلے تو کبھی نہیں دیکھی۔ اور اس کا فلیور کیسا ہے؟ اب وہ کچھ اور اٹھا کر پوچھ رہی تھی۔ یہ بچہ لوگ کھاتا ہے باجی، ہم کو نہیں معلوم۔ اور یہ کتنے کا ہے؟ 10 روپے کا باجی۔ 10 روپے باجی؟ 5 کے 2 گے تو لوں گی۔ سر، آپ کچھ کہہ رہے تھے؟ عدیل احمد کی آواز پر وہ سر جھٹک کر فون کی طرف متوجہ ہوا۔ باجی، ابھی تم بولا کہ تمہارا سر درد ہے۔ ہمارا اماں بولتا ہے کہ سر درد ہو تو کھٹی چیزیں کھانی چاہیے۔ عدیل احمد کو ضروری ہدایت دے کر وہ مڑا تو زرد رنگ اور سرخ پڑتی آنکھوں کے ساتھ جنت کمال تیسرا چپس کا پیکٹ کھول رہی تھی۔ یہ تمہارا اسٹور ہے خان؟ نہیں باجی، یہ گل خان کا اسٹور ہے، ام پکوڑا بیچتا ہے۔ پکوڑے بیچنے سے ہی اسے کچھ یاد آیا تو فٹ سے بولا، آج تم بھی بچ گیا اور ہم بھی بچ گیا۔ جنت نے کچھ
حیران ہو کر اس کو دیکھا۔ وہ جہاں تمہارا گاڑی کھڑا تھا نا، ادھر روز پکوڑے بیچتا ہے، لیکن آج بارش تھا اس لیے آج ہم بچ گیا، اور آج بارش نہ ہوتا تو ہم ادھر کھڑا ہوتا اور ہمارا اماں رو رہا ہوتا۔ سانس روکے جنت اسے دیکھ کر رہ گئی۔ شکر ہے تمہارا گاڑی بھی خالی تھا، شکر ہے بھی وہاں نہیں تھا۔ اس نے سر ہلا ہلا کر خوشی کا اظہار کیا تھا۔ تمہیں لگتا ہے اللہ نے ہمیں بچایا ہے؟ بہت محتاط ہو کر اور خاصی سوچ و بچار کے بعد اس نے بظاہر پست آواز میں پوچھا تھا، مگر آواز اتنی بھی پست نہ تھی کہ فارس وجدان کی سماعتوں سے نہ ٹکراتی۔ ہاں، اللہ کا بہت بہت شکر ہے باجی۔ ایسا بھی تو ممکن ہے کہ یہ ایک وارننگ ہو، میرے لیے، تمہارے لیے، یا شاید کسی اور کے لیے۔ لڑکے نے اچنبھے سے جنت کو دیکھا۔ وارننگ؟ کیسا وارننگ؟ واللہ ہم بہت اچھے پکوڑے بناتا ہے، صفائی کا بھی بہت خیال رکھتا ہے، کسی دن کھا کر دیکھو۔ فارس وجدان نے عین اس وقت اس کے اور لڑکے کے مابین حائل اس چھوٹی سی میز پر جوس پٹکا تھا۔ کتنے کا ہے؟ دانت پیس کر پوچھا جا رہا تھا۔ لڑکے نے سر اٹھا کر فارس کو دیکھا۔ اس گاہک کو تو وہ یکسر فراموش کر بیٹھا تھا۔ جنت نے گردن سیدھی کی، ناگواری سے اسے دیکھا، پھر رخ بدل گئی۔ پٹھان لڑکا اب فارس وجدان کی خدمتداریوں میں لگ گیا تھا۔ وہ پچھلے 1.5 گھنٹے سے میز پر ہیڈ ڈاؤن کیے بیٹھی تھی، نہ نیند آ رہی تھی نہ چین آ رہا تھا۔ سلگتی ہوئی متواتر آنکھیں بھی اب تکلیف پہنچانے لگی تھیں۔ پٹھان لڑکا اس کے لیے چائے لے آیا تھا۔ ٹیبلٹ وہ لے چکی تھی، مگر اس کی طبیعت تھی کہ کسی صورت سنبھلنے میں نہیں آ رہی تھی۔ جسم میں اب مروڑ اٹھ رہے تھے۔ کوئی ایسا انتظام بھی نہ تھا کہ وہ دراز ہو کر سو جاتی۔ صاحب، تمہارا آدمی کب آئے گا؟ پٹھان لڑکا صرف ان کی ہی وجہ سے اسٹور بند نہیں کر رہا تھا۔ فارس نے کلائی موڑ کر وقت دیکھا۔ اس کے اندازے کے مطابق عدیل کو اب تک پہنچ جانا چاہیے تھا۔ کچھ سوچ کر اس نے موبائل نکالا اور اس سے قبل کہ وہ کال کرتا، سیاہ مرسڈیز اسٹور کے سامنے آ کر رکی تھی۔ ہیڈ لائٹس کی تیز روشنیاں گلاس ڈور پر پڑیں، ہارن بھی بجا اور موبائل پر کال بھی آنے لگی۔ جنت نے بے ساختہ سر اٹھاتے ہوئے باہر دیکھا۔ سامنے 2 گاڑیاں تھیں، ایک میں عدیل اور دوسری گاڑی میں اس کے گارڈ سوار تھے۔ Is it everything all right, sir؟ عدیل اندر آ گیا تھا۔ اسے ایکسیڈنٹ کی تفصیل سے آگاہ کرتے ہوئے وہ دروازے میں ہی کھڑا رہا تھا۔ عدیل ہدایت لے کر پلٹ گیا تھا اور اس نے سرسری نگاہوں سے جنت کو دیکھا تھا، جو اپنی جگہ سے اٹھ کر اسی طرف آ رہی تھی۔ فارس کے قریب سے گزرتے ہی اسے یکدم اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ اس سے قبل کہ وہ لڑکھڑا کر گرتی، فارس نے بروقت اسے بازوؤں سے پکڑ کر سنبھال لیا تھا۔ فارس کی یہ حرکت اتنی غیر متوقع اور اچانک تھی کہ جنت کو سنبھلنے میں اور پھر سنبھل کر سمجھنے میں چند لمحے لگے۔ اگلے ہی لمحے اس نے شدید غصے کے عالم میں بدک کر اپنا بازو چھڑوایا، جیسے اسے کسی سانپ نے پکڑ لیا ہو۔ دیوار کا سہارا لے کر اپنا توازن برقرار رکھتے ہوئے اس نے سخت پتھریلی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ میرا ہاتھ کیوں پکڑا تم نے؟ اب کہ اس کا سوال اور رویہ اور تاثرات فارس وجدان کے لیے غیر متوقع تھے، اور وہ اس پوزیشن میں ہرگز نہیں تھی کہ اس سے بحث مباحثہ کر سکتی۔ بخار کی شدت سے جسم تپ رہا تھا، آنکھیں دھندلا رہی تھیں، سر گھوم رہا تھا، اور تب بھی وہ سمجھ رہی تھی کہ اگر کوئی بے وقوف اسے بچا رہا ہے تو اس کے حق میں غلط کر رہا ہے۔ فارس کے جبڑے بھینچ گئے۔ عدیل احمد کو اور گارڈز کے سامنے جس طرح وہ اس کے ساتھ پیش آئی تھی، وہ بامشکل ہی ضبط کر پایا تھا، ورنہ دل تو چاہ رہا تھا کہ ایک تھپڑ تو لازمی جڑ دے اسے۔ باجی، یہ لڑائی وڑائی ختم کرو، تمہارا طبیعت خراب ہے، تم گر جائے گا۔ پٹھان لڑکے نے ہی اسے کچھ کام ڈاؤن کرنے کی کوشش کی تھی۔ ان 2 گھنٹوں میں ان کے لیے یہ رویے اور سے وہ اتنا تو جان ہی چکا تھا کہ کوئی اعلیٰ اور غیر معمولی قسم کی دشمنی ہے جو ان دونوں میں جانے کب سے چل رہی ہے۔ مجھے اب گرنے سے ڈر نہیں لگتا خان، فارس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے وہ درستگی سے بولی تھی۔ میں 15 دن پہلے پارکنگ ایریا میں گری تھی، پھر خود اٹھ کر اور خود چل کر بھی گئی تھی۔ اب بھی گروں گی تو خود اٹھ کر جانے کی ہمت ہے مجھ میں۔ میں بھی کوئی مرا نہیں جا رہا تمہارا ہاتھ پکڑنے کے لیے، فارس نے بھی طبی آواز میں جھڑک کر کہا۔ بگڑے تیوروں کے ساتھ جنت نے فٹ سے چھتری کھول دی۔ اگر فارس پر وقت اپنا سر پیچھے نہ ہٹاتا تو نوک اس کے سر میں ضرور لگتی۔ وہ پھولے تنفس کے اور بگڑتے تیوروں کے ساتھ سنبھل کر قدم اٹھاتی باہر نکل گئی تھی۔ گاڑی تک پہنچنے سے پہلے اس کا پاؤں پھسلا تھا، حالانکہ وہ کتنے احتیاط سے قدم اٹھا رہی تھی، اور وہ ایک بار پھر نیچے گری تھی، بہت بری طرح سے دبی کر راہ اس کے حلق سے خارج ہوئی تھی۔ اوپر سے بارش کی بوچھار جس نے
चंद सेकंड में ही इसे मुकम्मल भिगो दिया था। छतरी जाने कहाँ गायब हो गई थी। पठान लड़के ने बेसाख्ता पेशानी को छुआ था, जेबों में हाथ डाले सीढ़ियों पर खड़ा फारिस वजदान अब के इसकी मदद को नहीं आया था। इसके चेहरे पर मुकम्मल इत्मीनान था। खड़ूस से मेरी हिम्मत बर्दाश्त नहीं हुई, नज़र लगा दी। वो अपनी कोहनी सहलाते हुए मुसलसल रो रही थी, जाने क्या सोचकर, जाने क्या समझकर, और जाने और कितनी तकलीफ़ों पर। हालांकि इसे फारिस वजदान के सामने ना कभी रोना था ना कमज़ोर पड़ना था, लेकिन यह गम कि वो गिरी आखिर फारिस वजदान के सामने ही क्यों गिरी, क्यों। और तब ही इसने फारिस को जीना उतरकर अपनी तरफ आते हुए देखा। लबों पर तंजिया मुस्कुराहट थी। जन्नत का चेहरा खफ़त से सुर्ख पड़ गया। इसके सर पर पहुँचकर फारिस ने अपना हाथ बढ़ाया, खैरात की तरह कि लो खुद से पकड़ो ताकि तुम्हें इस सिचुएशन से निकाला जा सके। वो भी जन्नत कमाल थी। तनफ़्फ़ुर से इसका हाथ झटक कर बग़ैर किसी मदद, बग़ैर किसी सहारे के खुद से ही उठ खड़ी हुई। कोई हड्डी वड्डी नहीं टूटी थी कि इसे अब भी किसी सहारे की ज़रूरत पड़ती। चोटें ही तो आई थीं, और चोटें तो इसे हमेशा आती ही रहती हैं, और इससे भी तो मुश्किल तरीन वक्त देखा हुआ था इसने। तो फिर ऐसे कैसे कमज़ोर पड़ जाए। कीचड़ से लथपथ कपड़ों के साथ मुकम्मल तौर पर भीगी हुई अब वो अपने कदमों पर खड़ी थी। दिल चाहा अब तो चीख कर रो पड़े, लेकिन इसने सब्र का मुजाहिरा किया और गाड़ी का दरवाज़ा खोल कर थप से अंदर बैठ गई। दरवाज़ा इसने ज़ोर से बंद किया। लड़के ने सुख का सांस लिया और ग्लास डोर बंद किए, शटर गिराया, और ये जाबोजा अकमी नशिस्त का दरवाज़ा खोलकर फारिस इसके बराबर में बैठा तो इसने दानिस्तन अपने चेहरे का रुख खिड़की की तरफ मोड़ लिया था। इसकी शक्ल ऐसी हो रही थी जैसे वो खूब दिल खोल कर रोना चाहती हो, मगर किसी वजह से रो ना पा रही हो। जी सब ठीक है मम्मी, आप परेशान मत हो। फारिस ने रुक कर फ़ोन पर कुछ सुना। कुछ लोग बारिश में करतब दिखाना चाह रहे थे, तो बस वही देखते देखते देर हो गई थी। जन्नत ने जब्त करके मुठियाँ भींच लीं। फारिस ने कलाई मोड़ कर वक्त का हिसाब लगाया। हम बस 1.5-2 घंटे तक पहुंच जाएंगे। फिर इसने अल्लाह हाफ़िज़ कहते हुए कॉल काट दी थी। जन्नत की रंगत सफ़ेद हो रही थी, होंठ नीले पड़ रहे थे। ठंडक का एहसास हड्डियों में घुसता हुआ महसूस हो रहा था, लेकिन वह सर उठाए यूं बैठी हुई थी जैसे बस शोकिया ही कब पा रही हो। अदील अहमद ने गाड़ी स्टार्ट कर दी थी। मेन रोड पर गाड़ी डालने तक तो सब ठीक था, लेकिन फिर जब गाड़ी ने सरयत पकड़ी तब भी वो गर्दन उठाए शीशों पर फिसलती बारिश को बड़े सुकून के साथ देखती रही थी। और इसके बाद जाने क्या हुआ था, इसकी आंखें बंद होने लगी थी। सर ढलक कर शीशे पर जा लगा था, हाथ बेजान होकर पहलू में गिर गए और इसे अपने आस पास का कोई होश ना रहा। पक्के सहन की मजबूत सीढ़ियों का मंजर था, सफ़ेद टाइल्स पर ढेर होते किसी वजूद की किर्रा, सदमा, वहशत, बेयकीनी, और फिर वही आवाज़ जो इसके हवास मुतहिल कर दिया करती थी। एक झमाके से कांच का टूटना, शीशे के टुकड़े बिखरे थे। चीख उठी थी, जन्नत नहीं, जन्नत प्लीज़, खुदा के लिए जन्नत, मेरा बच्चा। इसे सांस लेने में दुश्वारी हो रही थी। बुखार की हिद्दत से तपता वजूद दर्द की लपटों में था। तकलीफ़ की शिद्दत से कराहते हुए इसने बेचैनी से करवट बदली थी, फिर ज़ेरेला बुड़बुड़ाते हुए रोने लग गई थी। जहन एक बार फिर गनूदगी में डूब गया था। दोबारा जब इसे होश आया तो रात का 1:30 बज रहा था। इसे भूख का शदीद एहसास हुआ था, मुंह का जायका जहरीला सा हो रहा था। इसने एतराफ़ में निगाह दौड़ाई। कमरे की खिड़कियों पर पर्दे गिरे हुए थे, लाइट्स ऑफ थी, सिर्फ नीलको बल्ब चल रहे थे। हीटर ऑन था। तब ही कमरे में सर्दी का एहसास नहीं हो रहा था। गहरा तनफ़्फ़ुस लेते हुए वो किस कदर मुश्किल कोशिश के साथ उठकर बैठ गई थी। आखिरी मंजर जो इसके जहन में महफूज था वो गाड़ी का था। मध्यम सी नील को रोशनी में फारिस से सामने काउच पर नीम दराज दिखाई दिया था। आंखें बंद थी, तनफ़्फ़ुस हमवार, यकीनन वो गहरी नींद में था। जन्नत ने दाहिने हाथ पर निगाह दौड़ाई। कैनोला मौजूद था, ड्रिप उतर चुकी थी। इसने बेड साइड टेबल पर रखी दवाओं को देखा, फिर उलझे बिखरे बालों को समेट कर फर्श पर कदम जमाते हुए उठ खड़ी हुई थी। लम्हे भर के लिए लड़खड़ाई फिर संभल गई। इसका रुख वॉशरूम की तरफ था। वॉश बेसिन के सामने रुक कर इसने खुद को आईने में देखा, चेहरे की सर्द जल्द को छुआ, सुर्ख डोरों वाली भीगती हुई आंखों को देखा। बेसाख्ता किसी ख्याल के तहत सफ़ेद लिबाते की खुली ढीली आस्तीनों को ऊपर किया। बाजुओं पर मौजूद ज़ख्म की बैंडेज की गई थी और इसने बैंडेज हटा कर देखा, 4 टांके लगे हुए थे। वो एक बार फिर अपने अक्स की तरफ मुतवज्जा हुई। पेशानी पर नील का निशान कुछ गहरा लगने लगा था। इसे फिक्र हुई मिसेस शराजी से छुपाना अशद ज़रूरी था, वरना वो देखकर सवाल करेंगी। सवाल अजियत से दो चार करेगा। अजियत हकायात
حکایتوں میں ڈھل کر آنکھوں میں آیا ہوگی، اور پھر اس کا کوئی بھی جھوٹ انہیں مطمئن نہیں کر پائے گا۔ منہ دھو کر وہ کمرے میں واپس آ گئی، گرم شال کندھوں پر ڈالتی ہوئے بے حد احتیاط سے باہر نکل گئی تھی۔ سیڑھیاں اتر کر اس نے کچن کا رخ کیا۔ کچھ ہی دیر میں فریزر کھولے سرخ متواتر آنکھوں سے کھانے کے لیے کچھ دیکھ رہی تھی۔ چکن کڑھائی، فرائیڈ فش۔ اس نے مائکرو ویو میں کھانا گرم کیا اور ابھی کرسی کھینچ کر کھانے کے لیے بیٹھی ہی تھی کہ قدموں کی آہٹ سماعتوں سے ٹکرائی۔ نوالا توڑ کر سالن میں ڈبوتے ہوئے وہ دیکھے بنا جان گئی تھی کہ رات کے اس پہر سیڑھیاں اتر کر نیچے کون آ رہا ہے۔ پہلے فریزر کھولا گیا، دودھ نکالا گیا، کیبنٹ کھول کر پتی اور چینی کے جار تلاشے گئے، برنر جلایا گیا، اور اس دوران وہ اطراف سے یکسر بے نیاز خاموشی سے کھانا کھاتی رہی۔ چائے کپ میں ڈالے وہ سیدھا لاؤنج میں جا کر بیٹھ گیا تھا۔ اوپن کچن سے وہ بآسانی سے دیکھ سکتی تھی۔ ٹی وی آن کیے چینل کو سرچ کرتے ہوئے وہ گھونٹ گھونٹ چائے اپنے اندر اتار رہا تھا۔ جنت نے بس ایک لمحے کے لیے اس کی پشت کو دیکھا تھا، پھر سپاٹ تاثرات کے ساتھ سنک میں استعمال شدہ پلیٹیں رکھ کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ بیڈ سائڈ ٹیبل پر دوائیوں کے ساتھ اوقات کی نشاندہی کرتے نوٹ چسپاں تھے۔ کون سی ٹیبلٹ کس وقت لینی ہے اور دن میں کتنی بار لینی ہے، سب درج تھا۔ لب بھینچ کر وہ گلاس میں پانی انڈیلنے لگی تھی۔ دوا لینے کے بعد اس نے اپنا لحاف اور تکیہ اٹھایا اور ایک بار پھر اپنی سابقہ جگہ یعنی صوفے پر جا کر لیٹ گئی۔ پھر جانے کب اس کی آنکھ لگی تھی اور کھلی تب تھی جب کسی نے کندھے ہلاتے ہوئے پکارا تھا۔ آواز غیر مانوس تھی۔ آنکھیں کھول کر اس نے خود پر جھکے چہرے کو دیکھا تھا، کچھ دھندلا سا تھا۔ کیا بات ہے؟ آواز بھاری تھی۔ اب کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ جنت نے اس لڑکی کو دیکھا جو گرم کپڑوں پر سیاہ رنگ کے سویٹر میں ملبوس، دوپٹہ سلیقے سے جمائے، چمکتی روشن آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کون ہو تم؟ میں اقصیٰ ہوں جی۔ اقصیٰ کون؟ حواس کچھ بیدار ہوتے تو وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ عبدالغفور کی بیٹی۔ عبدالغفور ان کے مالی تھے جو خود شہر میں کام کرتے تھے مگر فیملی گاؤں میں رہتی تھی۔ اقصیٰ اب کچھ متفکر نگاہوں سے اسے دیکھنے لگی تھی۔ آپ ٹھیک ہیں جی؟ ہاں۔ چہرے پر دونوں اطراف سے پھسلتی لٹوں کو کانوں کے پیچھے اڑھتے ہوئے اس نے کہا، پھر سر اٹھا کر کھڑکیوں کی طرف دیکھا۔ پردے ڈوریوں میں بندھے ہوئے تھے، سورج کی تیز روشنیاں چن کر اندر آ رہی تھیں۔ کتنے دنوں بعد سورج نکلا تھا۔ آپ کے لیے کچھ کھانے کے لیے لاؤں؟ چکن سوپ بنایا ہے جی، میٹھے میں کھیر بھی بنائی ہے۔ جنت نے بے ساختہ داہنے ہاتھ کی پشت پر نگاہ دوڑائی۔ کینولا اتر چکا تھا، سنی پلاس لگا تھا۔ میں یہاں کب آئی تھی؟ پرسوں شام میں۔ آپ کو صاحب لائے تھے؟ صاحب لائے تھے جی، اور کیسے لائے؟ وہ حیران ہو کر جنت کو دیکھنے لگی۔ جنت کا رنگ اڑا۔ آپ کی اتنی طبیعت خراب تھی، جسم مانو آگ میں جل رہا تھا۔ اقصیٰ نے بات جاری رکھی، میں ساری رات بیٹھ کر ٹھنڈے پانی کی پٹیاں ہی کرتی رہی، پھر فارغ صاحب نے ڈاکٹر کو بلایا، تب جا کر آپ کا بخار کم ہوا۔ بڑے سنسنی خیز انداز میں چہرے کے تاثرات کے اتار چڑھاؤ کے ساتھ اپنی بات مکمل کر کے اس نے جنت کو دیکھا۔ وہ حیرت سے اقصیٰ کو دیکھ کر رہ گئی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کا تو اس کے پاس کوئی حساب ہی نہ تھا اور نہ ہی اسے کچھ یاد تھا۔ وہ چند لمحوں تک خالی و ذہنی کیفیت میں بیٹھی رہی اور پھر اس نے اٹھ کر شاور لیا۔ کپڑے بدل کر اس نے معمول کی طرح برش سے بالوں کو سلجھا کر کیچر میں جکڑا، سویٹر پہنا، شال اوڑھی، پھر اقصیٰ کے ہمراہ نیچے آ گئی۔ ہمت مجتمع کرتے ہوئے اس نے مسز شیرازی کے کمرے کا رخ کیا تھا۔ دستک دے کر دروازہ کھولا تو وہ سامنے ہی بیڈ پر بیٹھی دکھائی دی تھی، آنکھوں پر گلاسز لگائے کوئی کتاب پڑھ رہی تھی۔ جنت پر نظر پڑتے ہی انہیں خوشگوار حیرت نے گھیر لیا۔ جنت بیٹا، باہر کیوں کھڑی ہو؟ اندر آؤ۔ لہجے میں کتنا پیار تھا، آنکھوں میں کتنی فکر تھی۔ بھاری قدم اٹھاتے وہ بے حد خاموشی سے ان کی باہوں میں سما گئی۔ جو کچھ سن چکا ہوں وہ سب ممی کو بتاؤں گا تو وہ کیا سوچیں گی؟ ایک ایسی لڑکی کو بہو بنا بیٹھی ہیں جو انفرٹائل بانجھ ہے، جس نے اپنی سوتن کے بچے کی جان لینے کی کوشش کی تھی، جس کے خاندان کے لوگ اسے اچھوت کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں، اور جو اپنی ماں کی موت کا سبب بنی۔ کتنی ہی دیر تک وہ ان کے سینے سے لگی رہی تھی اور پھر کتنی ہی دیر تک ان کی آنکھوں سے جھلکتی اس کی محبت جھلکتی
اس محبت کو بھی دیکھتی رہی جو وقتاً انعام اور ادھورے خواب جیسی تھی۔ اب کیسی ہے طبیعت؟ انہوں نے اس کا سر، اس کا ماتھا چوما تھا، اس نے پلکیں چپکا کر آنکھوں میں ابھرتی نمی کو روک لیا تھا۔ بہتر ہے۔ انہوں نے مزید کچھ نہ پوچھا، کوئی بات نہ کہی، کوئی سوال نہ دہرایا، بس اپنے بازو کے حصار میں لیے جانے کیا کچھ پڑھ کر اس پر پھونکتی رہی۔ نظر لگ گئی ہوگی اس دن میری بیٹی پیاری بھی تو کتنی لگ رہی تھی۔ جو بددعاؤں کے زیر اثر ہوتے ہیں انہیں نظر نہیں لگا کرتی، مگر وہ یہ بات مسز شیرازی کو نہیں بتا سکتی تھی۔ کچھ وقت ان کے پاس خاموشی سے بتا کر وہ آرام کی غرض سے کمرے میں آ گئی۔ ایک بار پھر اس نے پرسکون رہنے کی کوشش کی تھی اور ایک بار پھر بند آنکھوں نے اس کی ہر کوشش ناکام بنا دی تھی اور وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ وہ مسز شیرازی کو کسی بھی صورت پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی، انہیں کسی گہری اذیت یا صدمے سے دوچار نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ ان کی آنکھوں میں اپنے لیے نفرت، ناگواری جیسے تاثرات نہیں دیکھ سکتی تھی اور نہ ہی ان کی دعاؤں، محبت اور شفقت کے سائے سے محروم ہونا چاہتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ فارس نے انہیں کچھ بھی نہیں بتایا ہوگا، وہ اپنی ماں سے بے پناہ محبت کرتا تھا اور جب یہ تہ تھا کہ کسی ڈیل کی طرح طے کیے گئے اس رشتے نے بھی ختم ہو ہی جانا ہے تو پھر وہ گھر میں خواہ مخواہ کی ٹینشن پیدا نہیں کرنا چاہے گا اور وہ اب بھی اس پر کوئی دباؤ نہیں ڈالے گا، اس پر سختی نہیں کرے گا، روزمرہ معمولات کو ویسے ہی چلنے دے گا جیسے وہ پہلے چل رہے تھے۔ پچھلے 3 ماہ کی روٹین قائم رہے گی۔ سخت ناگواری، ناپسندیدگی اور غصے کے باوجود بھی وہ اس پر کوئی رعب نہیں جمائے گا۔ وہ اب بھی اپنی ماں کی خاطر سے اسے اتنا مارجن دے رکھے گا کہ وہ اس گھر میں اپنی مرضی اور منشا سے ویسے ہی زندگی گزارے جیسے وہ پہلے گزار رہی تھی، تاکہ ان کے مابین تعلقات کی نوعیت کی انہیں خبر نہ ہو۔ مگر کیا اب وہ پہلے کی طرح وجدان ہاؤس میں رہ پائے گی؟ یہ ایک مشکل سوال تھا۔ اس کی ساری کوششیں اس رشتے کو برقرار رکھنے کے لیے تھیں، مگر اب اسے یہ ناممکن لگ رہا تھا۔ مستقبل کے حوالے سے اس نے بہت کچھ سوچ رکھا تھا، مگر اب اسے اندھیروں کے سوا کچھ نظر نہ آ رہا تھا۔ وہ ناقص، ادھوری، نامکمل، وہ کسی کی زندگی کا حصہ نہیں بن سکتی تھی۔ محبتوں پر اس کا حق نہیں تھا، قدرت اس پر مہربان نہیں تھی۔ زندگی گزارنے کے لیے امید چاہیے اور امید کو بھی تو ایک امید چاہیے، مگر اس کے پاس اب کچھ بھی نہیں باقی رہا تھا۔ وہ خالی دامن تھی۔ اب مستقبل کا کوئی منظر، کوئی خواب، کوئی خیال اسے قدم اٹھانے پر مجبور نہیں کر رہا تھا۔ وہ ایک ہی مقام پر رک گئی تھی، تھم گئی تھی، ٹھہر گئی تھی اور جمود کا یہ احساس اسے اندر ہی اندر ختم کر رہا تھا۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا جب اس کی آنکھ دروازے کی آواز سے کھل گئی تھی۔ کوہنی کے بل اوپر ہوتے ہوئے اس نے ہاتھ بڑھا کر لیمپ آن کر دیا تھا۔ جنت کمرے میں نہیں تھی۔ اس نے پھر ٹیبل کلاک پر وقت دیکھا جو رات کے 2:30 بجا رہا تھا۔ وہ اس وقت اٹھ کر کمرے سے باہر آ گیا تھا۔ راہداری سے لاؤنج کا جائزہ لینے کے بعد اس نے اسٹڈی روم کا دروازہ کھول دیا، پھر سیڑھیاں اتر کر نیچے آ گیا۔ ایک بار اطراف کا جائزہ لیتے ہوئے اس نے کچن کا رخ کیا۔ لائبریری، اسٹوڈیو، ڈائننگ ہال، سٹنگ روم، اس نے ہر جگہ دیکھ لیا، مگر جنت کہیں بھی نہیں تھی۔ جھنجھلاہٹ کے عالم میں وہ صدر دروازہ کھولے باہر آ گیا تھا۔ سامنے ہی وہ شدید سردی میں لحاف اوڑھے سیڑھیوں پر بیٹھی دکھائی دے گئی تھی۔ فارس وجدان کے جبڑے بھیج گئے تھے، آنکھوں میں ناگواری کے ساتھ سختی اتر آئی تھی۔ غصے سے قدم اٹھاتے ہوئے وہ اس کے پاس آیا تھا اور پھر اسی غصے اور بے دردی سے اسے بازو سے پکڑ کر کھینچتے ہوئے اندر لے آیا تھا۔ دروازہ بند کر کے وہ اس کی طرف مڑا تو وہ سر جھکائے خالی نظروں سے فرش کو تک رہی تھی۔ اب کیا چاہتی ہو؟ سام کی طرح پھنکار کر اس نے پوچھا تھا۔ اب کون سا نقصان ہے جو کرنا باقی ہے؟ یہی چاہتی ہو ممی تمہاری وجہ سے بیمار پڑ جائیں؟ بازو سے پکڑ کر اس نے بے دردی سے جھنجھوڑا تھا۔ جنت کا سر تب بھی جھکا رہا، لبوں پر قفل تھا، آنکھوں میں ویرانی ہی ویرانی تھی۔ فارس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اسے تھپڑ لگا دے۔ مسز شیرازی اس کی غیر معمولی خاموشی کو، اس کی آنکھوں کی ویرانی کو اور چہرے کی مست شدہ تاثرات کو طبیعت کی خرابی کا محمول کر رہی تھیں، لیکن فارس جانتا تھا کہ وہ ٹھیک تھی۔ جان بوجھ کر اور صرف توجہ لینے کے لیے یہ سب کچھ کر رہی ہے۔ ڈرامے بازی تھی۔ سچویشن کو اپنی مرضی سے استعمال کرنا اسے آتا تھا۔ وہ مسز شیرازی کو اس معاملے میں انوالو کرنا چاہ رہی تھی۔ جانے کیسی لڑکی تھی، کیسی سوچ رکھتی تھی وہ۔
جی تو سامعین، آج کی ہماری ایپیسوڈ یہیں تک تھی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہمارا یہ ناول پسند آ رہا ہوگا، اور اگر آپ کو ہمارا یہ ناول پسند آ رہا ہے تو پلیز لازمی ہمارے اس چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کر دیا کریں، اور ہمارے ناول کی ایپیسوڈ پوری سن لیا کریں تاکہ ہمیں بھی ہماری محنت کا صلہ مل جائے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔